دیزی رحمتہ اللہ علیہ، یہ چادر پوشی کے لیے پشاور سے نانگا بادشاہ سرکار کی طرف سے جو ہے وہ چادر پوشی، اور ان کے جتنے بھی عقیدت مند ہیں وہ اس وقت چادر پوشی کر رہے ہیں، اور قبلہ پیر سید بخاری حسین شاہ صاحب اور عزت ماب جناب محترم صاحب زادہ پیر سید فیض علی شاہ صاحب آپ بھی تشریف فرمائیں۔ تو یہ چادر پوشی کا جو ہے وہ خوبصورت منظر سیدنا حبیب شاہ سرکار گردیزی رحمتہ اللہ علیہ جو اس مبارک کی تقریب ہیں، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد والا کی سلانہ تقریب ملکی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف دعا پر اتفاق کرتے ہوئے یہ پشاور سے ہمارے معزز مہمان جو چادر پوشی کے لیے حاضر ہوئے ہیں سیدنا حبیب شاہ سرکار گردیزی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے دربار اقدس پر تشریف فرمائیں، اور جتنے بھی موریدین ہیں ان کے ساتھ تعلق رکھنے والے میرا قبول ہے، میرا حسین باغ نبوت قبول ہے، حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے، حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سیدنا حبیب شاہ سرکار گردیزی رحمۃ اللہ علیہ جو ان کی صدرت کی وجہ سے حاضر نہیں ہو سکا، کرم کی انتہا حسین ہے حسین، محبت نہ پڑھ تو اسے مزہ آتی ہے، کرم کی انتہا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ہر جائے ہر بھوٹی مشک مچایا جہاں بھوٹی کرم کی انتہا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے، نہ راستے میں توڑ ہے نہ راستے میں جوڑ ہے نہ راستے میں موڑ ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے ایسا ماشاءاللہ جزاک اللہ جزاک ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے
خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز ہند الولی عطائے رسول نائب رسول محی الدین محی الدین محی الدین بیان شاہ استو حسین بادشاہ استو حسین دل حسین بنا استو حسین سردار نظار درد سیدی حسین عرفا ہے آلہ ہے گرانا حسین کا صدیوں سے تاجدار ہے نانا حسین کا کرم کی انتا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ماشاء اللہ جزاک اللہ قبلہ پیر سید بخاری حسین شاہ صاحب دامت برکاتہ القدسیہ آپ بھی موجود ہیں اور آپ کے ساتھ ساتھ فخر السادات گل گلشن زہرا آل نبی اولاد علی صاحبزادہ پیر سید فیض علی شاہ صاحب گردیزی دامت برکاتہ القدسیہ زیب استانہ علیہ سیدنا حبیب شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ سادات اکرام آج کی اس ہماری دعائیہ تقریب میں موجود ہیں اور جو چادر پوشی کا سلسلہ ہے وہ انشاءاللہ اختتام پذیر ہوا ہے تو میں قبلہ پیر سید فیض علی شاہ صاحب آپ دعا فرمائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ دعائیں جو ہے وہ خیر و برکت کے لیے عالم اسلام کے لیے بالخصوص ہمارے ملک کے اندر جو یہ وبا پھیلی ہوئی ہے اس کے لیے انشاءاللہ قبلہ پیر سید بخاری حسین شاہ صاحب خصوصی دعا فرمائیں گے تو میں گزارش کروں گا پیر سید فیض علی شاہ صاحب آپ جو ہے وہ عرس کی دعا فرمائیں اور عالم اسلام کے لیے قبلہ پیر سید بخاری حسین شاہ صاحب یہ انشاءاللہ خصوصی دعا فرمائیں آمین الحمد للہ رب العالمین والعاقبت للمتقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وآلہ بیتہ واصحابہ اجمعین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب دلوں کو مرکز مار و وفا کربی بے کبریا سے آشنا کر جسے نان جمی بخشی ہے تو نے اسے بازو ادر بھی عطا کر تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سودے صدیق دے ہم گناہ گاروں کو تیری مہربانی چاہیے سب گناہ دل جائیں کہ رحمت کا پانی چاہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا خداوند تو ذات کبریا کے واسطے رحم کرم سب پر محمد مصطفیٰ کے واسطے دے ہمیں اپنی محبت اور گدا کر شجانے پیرانے چشتیاں کے واسطے بگردہ بے بلاف ساکستی ضعیفان سکستہ رات گستی باقی خواجہ عثمان عرون مدد کو یا معین الدین چشتی مدد کو یا معین الدین چشتی مدد کو یا معین الدین چشتی یا معین الدین چشتی در نات کا ملی لطف کن بر عالم سیدی ما سیدی شمع کا شانہ فرید و دی لاودی ولیت مدد فی کل عالم در خفی و در جلی بندہ اے پروردگار امت احمد نبی دوستارم چار جارم تب اولاد علی مذہب انفی دار ملت حضرت خلیق خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی اللہ علیہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین آمین اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين اللهم عاجرني من النار اللهم عاجرني من النار اللهم عاجرني من النار اللهم عاجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير استغفر الله استغفر الله استغفر سارے آنکھوں آمین استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علی مظہر الحجائب تجد ہو اون انک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم بے ولایتک یا علی یا علی یا علی اللهم ثبتنا على الاسلام اللهم ثبتنا على القران اللهم ثبتنا على الايمان اللهم ثبتنا صراط المستقيم يا رب العالمين مولا کریم سیدنا حبیب شاہ صاحب گردیدی یا اللہ آپ نے اس طرف مبارک تے کھلو کے دیوانے اے اللہ عاشقان رسول آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے لجپال امتی اور سادات کرام اے اللہ چادر پوشی ہوئی عرسنی یا اللہ سنو قبول تے منظور فرما یا اللہ اس عرسنیاں برکتاں دے صدقے نال ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہم سب کی سچی توبہ قبول فرما ذلت کی موت سے ہمیں محفوظ فرما کرونا وائرس اے اللہ جڑی اشارہ آیا ہے اور جتنے اشاروں جادو ٹونے نظر بعد نظر آف و تمام نظرہ کو محفوظ فرما یا اللہ ملک پاکستان نی خیر فرما ساری سرحدہ نی خیر فرما ساڑھے جتنے اساتذہ ادارے نے یا اللہ پی یو ایف اے آئی ڈبلیو سی اور جتنے اساتذہ ادارے انہوں نے حفاظت فرما یا اللہ ساری اس طرح نہیں حفاظت فرما امت نی سادات نی اے اللہ عزت نی اے اللہ عزت آبرو نی خیر فرما سید علی اصغر شاہ صاحب ساری اے اللہ تاج بی بی اے اللہ پورے آل قبور تے رحمت دی چادر عطا فرما یا اللہ میرے بابا جی سید محمد شاہ رحمت اللہ علیہ سید فضل احمد شاہ رحمت اللہ علیہ سید شیر شاہ رحمت اللہ علیہ سید نور شاہ رحمت اللہ علیہ سید چند پیر شاہ رحمت اللہ علیہ سید محمد شاہ جیوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سید ولایت حسین شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سیدہ بی بی پاک دامنہ جنہوں نے ہر جمعرات نچرا گی بدو شہر نے اندر لگنی یا اللہ معذور جنہوں جنازے پڑھے پڑھائے یا اللہ سب نے قبرات کروڑا رحمتانہ نزول فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی شفاعت نصیب فرما جنہوں نے چادر پوشی کی ان کے رزق میں مال میں جان میں اولاد میں برکتیں عطا فرما یا اللہ اس آل رسول دے فیض دے صدقے نال میرے مولا حسین دے صدقے نال مولا حسن دے صدقے نال مولا علی دے صدقے نال من کنت مولا فہادن علی مولا اس حدیث دے صدقے نال اے اللہ انہاں ہر نعمت تو مالا مال فرما ہر پریشانی تو محفوظ فرما جتنے دور دراز تو سرکار نے عاشقان رسول آئین اے اللہ سرکار نے او لجپال امتی آئین صحابہ پہ آہنن یا اللہ انبیاء پہ آہنن اس محبوب نہ امتی بڑھا دے اللہ رب العالمین بڑی امت نی بڑی شان ہے یا اللہ امت نے پردیاں دی لاج عطا فرما یا اللہ ساڑی رزتانی خیر فرما ساڑی اللہ یا اللہ ایمان نی حفاظت فرما اللہ سنا عشق سلامت فرما یا اللہ ساڑا عشق سلامت فرما پورے سال نی برکات اے اللہ سا رحمت دی چادر عطا فرما سیدنا حبیب شاہ صاحب سید زاخم شاہ صاحب سید ارشاد شاہ صاحب جتنے سادات کرام سید رحمت شاہ صاحب اے اللہ رحمت بادشاہ اور سید خادم حسین شاہ صاحب انہوں نے چھوٹے پائی جتنے بھی یا اللہ سید فیض علی شاہ صاحب یا اللہ سادات کرام نو یا اللہ رحمت دی چادر عطا فرما اے اللہ سیدنا حبیب شاہ صاحب نے فیض صدقہ سب نو یا اللہ دلی تمنا پوریا فرما سب نی چولی پار دے چودھری نازی صاحب کو چودھری خورشید صاحب یا اللہ چودھری برادران جتنے بھی چودھری یا اللہ سب نو رحمت دی چادر عطا فرما جڑے جڑے سرکار نے محبت رکھنے والے بدو شہر یا اللہ سب نو مالا مال فرما سب نو خوشیاں نال مالا مال فرما امجد محمود نقشبندی رمضان اے اللہ انہاں نو بھی کامیابی اور کامرانی نصیب فرما اس پوری مجلس سے رحمت دی چادر عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد وما بارک وسلم علیہ الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی خدایا بحق بنی فاطمہ
کہ بارے کول ایمان گنی حاتمم اگر دعوت امرت گنی ور قبول منو دست دامان آل رسول حق لا الہ الا اللہ حق لا بسم اللہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ